बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अपने हिस्से की शमा के प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रऊफ़ गोंदल। 72 न्यूज़ पर मुख्तलिफ वेलफेयर कमेटियों के जो अहम मेंबरान हैं जो अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं, उनको इस प्लेटफार्म पर आकर अपने अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका फराहम किया जाता है ताकि दूसरे लोग जो हैं वो उनकी तकलीद करें, उनके अच्छे कामों को सराहें और उनकी हौसला अफजाई करें और उसी तर्ज पर अपने अपने गाँव में, अपने अपने देहातों में जहाँ मुमकिन हो, जहाँ तक मुमकिन हो, वो भी वेलफेयर के कामों का हिस्सा बने। तो ये जो हमारा चैनल है ये दुनिया के मुख्तलिफ 104 ममालिक में देखा जाता है और मंडी बहाउद्दीन में केबल पर तकरीबन तमाम इलाकों में जो है इसकी नशरियात दिखाई जा रही हैं। तो यकीनन इससे लोगों में एक आगाही मुहिम जो है वो तेज़ी से फैल रही है और लोगों में जो भलाई के कामों का, फलाह के कामों का शऊर है वो भी भरपूर तरीके से उजागर हो रहा है। और इसकी वाज़ेह मिसाल आपके सामने है कि ज़िला मंडी बहाउद्दीन के 400 प्लस देहातों में से 125 के लगभग जो गाँव हैं वहाँ वेलफेयर कमेटियाँ बन चुकी हैं और उसमें जो मरकज़ी किरदार है वो ओवरसीज़ भाइयों का है, जिनकी मुआवनत से, जिनकी फंडिंग से, जिनके तावन से आज मुख्तलिफ गाँव जो हैं वो बेहतरीन और साफ़ सुथरे बन के सामने आए हैं। वहाँ साफ़ पानी की जो ज़रूरत थी वो पूरी हो गई है। लोग जो हैं वो सभी ओवरसीज़ को दुआएं दे रहे हैं, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो ढोक जेवड़ी ओवरसीज़ वेलफेयर ट्रस्ट के दोस्तों के साथ है। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाता चलूँ। आज के हमारे इस प्रोग्राम में जो मेहमान हैं उनमें सबसे पहले जनाब यासर अरफात रान साहब हैं, मुअज़्ज़म अज़ीज़ रान साहब हैं, मुअज़्ज़म सज्जाद गडगोर साहब हैं और साउथ अफ्रीका से हमें ज्वाइन किया है जनाब कमर अब्बास रान साहब। आज उनसे हम उनके कामों के बारे में, उनकी कमेटी की प्रोग्रेस के बारे में और उसमें जो गांव में उनको दरपेश चैलेंज हैं उनके बारे में बात करेंगे। और सबसे पहले तमाम मेहमानों को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं और गुफ्तगू का सिलसिला मुअज़्ज़म अज़ीज़ रान साहब से शुरू करते हैं चूँकि वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। बाकी तीनों दोस्त जो हैं वो बैरून ममालिक मुकीम हैं इस वक्त, तो ज़ाहिर है मुअज़्ज़म अज़ीज़ साहब को अपने गाँव के मसाइल का बेहतर पता होगा। सबसे पहले मुअज़्ज़म अज़ीज़ साहब, आपको आवाज़ आ रही है सर? अपना स्पीकर अनम्यूट कर लीजिए। मुअज़्ज़म अज़ीज़ साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी सर, आ रही है आवाज़। अच्छा मुअज़्ज़म अज़ीज़ साहब, सबसे पहले आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं और उसके बाद आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ढोक जोड़ी में ये वेलफेयर ट्रस्ट को बने हुए बहुत कम अरसा हुआ है, लेकिन सोशल मीडिया पर माशाल्लाह आपकी प्रोग्रेस बड़ी ज़बरदस्त है और हर तरफ जहाँ ही सोशल मीडिया की तरफ आंख उठे तो सबसे पहले आपके पोस्टर नजर आते हैं कि फलां ने इतने पैसे दिए हैं, फलां काम हो रहा है, फलां काम हो रहा है। तो आप सबसे पहले तो मैं ये बताइए कि ढोक जोड़ी के मसाइल किस किस्म के हैं और अब तक आपने किस हद तक उन मसाइल को हल किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू रऊफ भाई और तमाम भाइयों का अस्सलाम वालेकुम मेरी तरफ से। तो सर, जैसा कि आपने कहा है कि बिल्कुल बात ठीक है कि बहुत ही कम अरसे में ढोक जोड़ी के ओवरसीज भाइयों ने और जो इधर मौजूद है पाकिस्तान में, सब ने मिलकर इस काम का बेड़ा उठाया है और माशाल्लाह बहुत अच्छी तरह चल रहा है। तो सबसे पहले जो हमारे मसाइल कॉमन है, हर गांव के सेम ही मसाइल हैं ऑलमोस्ट, जिसमें सफाई का मसला सबसे अहम था। तो उसमें हमने काफी हद तक अब काम शुरू कर दिया है। हमने तमाम जो थी जगह जिन पर गंदगी पहले रखते थे उनको उठवा दिया है और उनकी जगह अब ड्रम नस्ब हो चुके हैं पूरे गांव में माशाल्लाह। उसके अलावा हमने गलियों और नालियों की सफाई के लिए जो बंदे हायर करने थे वो माशाल्लाह हायर हो गए हैं, 3-4 दिन से काम जारी है। तो और इसके अलावा हमने स्ट्रीट लाइट्स कंप्लीट कर दी है अपने गांव के पूरे में। आप माशाल्लाह हमारा गांव सारा जगमग रहा है। तो ये 3-4 चीजें ऐसी थी जिनका हमने बेसिक स्टार्ट लिया है। तो आगे चैलेंजेस तो आपको, आप इस फील्ड में माशाल्लाह हमसे काफी पुराने हैं, आप बेहतर जानते हैं, क्योंकि जब भी आप ऐसे रफाई काम या इस तरह की चीजों में आगे बढ़ते हैं तो छोटे मोटे चैलेंजेस आते रहते हैं, लेकिन हमने उनको बुलाए ताक रख कर आगे बढ़ते रहना है। और ये सब कुछ मुमकिन है हमारे ओवरसीज भाइयों की मदद से, जो माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इसमें। तो आगे भी इंशाल्लाह करते रहेंगे। जैसा आपने पहले 1-2 वीक में ही हम माशाल्लाह 30K प्लस चले गए हैं। तो इसके लिए
थैंक यू तमाम ओवरसीज भाइयों का जिन्होंने मिलकर इस गांव का बेड़ा खुद उठाया है, क्योंकि जैसे अब हालात हैं मुल्क के या फिर हमारी गवर्नमेंट्स हैं, तो अपनी मदद आपके तहत माशाल्लाह काम हो रहा है और बहुत अच्छे तरीके से आ रहा है। तो इसमें मैं एक चीज सर और ऐड करना चाह रहा हूँ, क्योंकि सबसे जो खुशाइंद बात है वो हमारे लिए ये है कि हम माशाल्लाह तमाम बरादरियां पूरा गांव एक पेज पर है, जो आज से पहले कभी नहीं हुआ। तो हम इंशाल्लाह आगे भी इसको ऐसे ही रखेंगे कि तमाम एक पेज पर रहें, सब मिलकर करें। उसमें जो हमारे स्मॉल डोनर्स हैं या बिग अमाउंट जो डोनर कर रहे हैं, तो तमाम भाइयों को साथ मिलाकर एक नजर से देख रहे हैं और इंशाल्लाह इसको आगे लेकर चलेंगे और लॉन्ग टर्म चलेंगे इंशाल्लाह। यासिर अल्फाज साहब, आपने मौज़म अजीज साहब की गुफ्तगू सुनी, वो माशाल्लाह बड़े मुतमिन हैं और तमाम ओवरसीज समेत वो आपको दुआएं भी दे रहे हैं और अपना शुक्रिया भी अदा कर रहे हैं। आप ये बताइएगा कि आप प्लेटफार्म से किस हद तक मुतमिन हैं और आप क्या समझते हैं कि ये प्लेटफार्म वक्त की ज़रूरत थी, इसके बगैर आपके गांव के जो मसाइल हैं वो हल करना नहीं थे? ये गोदन साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस स्टार्टअप के लिए एक बोल्ड स्टेप लिया और गांव में कमेटी तश्कील देने में आपने जो है ना कलीदी रोल अदा किया। इसके बाद गांव में जितने मुकीम हैं, जो हमारे भाई गांव में रह रहे हैं, उन्होंने भी आपकी आवाज़ पे लब्बैक कहा। तो जैसा कि मुअज़्ज़म अजीज साहब ने भी बताया है कि हमारे गांव के मसाइल आम जो नॉर्मल गांव के मसाइल होते हैं उन्हीं की तरह हैं। अभी माशाल्लाह काम तो अच्छे तरीके से स्टार्ट हो गया। इको आ रही आवाज में, काम अच्छे तरीके से स्टार्ट हो गया है। अभी हमको सिर्फ ये देखना है कि हमने इसको आगे लेके कैसे चलना है। मई का महीना हमने बहुत काम किया, जो डोनर है उन्होंने अच्छे तरीके से कंट्रीब्यूट किया, जो परफॉर्मर है पाकिस्तान में उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। आगे मई से जून में जाने के लिए हमको क्या करना है, उसकी स्ट्रेटजी बनानी है। जो पास्ट हमारे काम हुए हैं उनको उनकी रिपोर्ट्स बनानी है, कितने % जो हमने प्लान किया था उस पे काम हुआ वो देखना है। हमको लॉन्ग टर्म कामों और शॉर्ट टर्म कामों के जो है वो प्लान बनाने हैं। लॉन्ग टर्म कामों में जैसे सफाई है वो कंटिन्यू चलती रहेगी, लाइट्स का काम है, गरीबों की मदद है, इस तरह के काम जो लॉन्ग टर्म वो हमको इन लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म कामों को बाइफरकेट करना है कि ये लॉन्ग टर्म काम है, इसका क्या प्लान है, शॉर्ट टर्म काम जो है उनका क्या प्लान है। उसके बाद जो कमेटी हमने बनाई है उसकी फॉर्मेशन को देखना है कि कमेटी में और बंदे ऐड करने की ज़रूरत है, उसमें मशावरती काउंसिल बनाने की ज़रूरत है, उसमें फैसला साथ जो मेंबर्स होंगे वो कौन होंगे, रज़ाकार जो हैं उनको ज़्यादा और इंक्लूड करने की ज़रूरत है। उसके बाद जो हमारे एसेट्स हैं, जो फ़िलहाल लाइट्स हैं, ड्रम्स हैं और रिक्शा है, इस तरह की और चीज़ें हैं, और उनका इंचार्ज हमको बनाना है ताकि एक आदमी उनकी देखभाल करे। इसके अलावा हमें ये भी देखना है कि पहले जो हमने काम स्टार्ट किया तो उसमें जिन लोगों ने गांव की आवाज़ पे लब्बैक कहा वो कौन कौन के हैं, कौन कौन से हैं, और उनमें देखना है कि जो सबसे बड़े डोनर्स हैं और सबसे बड़े परफॉर्मेंस हैं उनको हम कैसे अप्रिशिएट करते हैं। उनको अप्रिशिएट करने के लिए अप्रिसिएशन सर्टिफिकेट देने हैं। इसके अलावा जो माहाना रिपोर्ट्स बनानी हैं, ये काफ़ी दिनों से मैं नोट कर रहा हूँ कि व्हाट्सएप ग्रुप पे कुछ लोगों की पोस्टें जो रिपीट होके आ रही हैं, तो उसमें सबसे पहले तो ये देखना है कि जो डोनेट कर रहे हैं वो कौन से महीने में उन्होंने डोनेट किया, आया कि वो मई में डोनेट किया या अभी हम जून में कर रहे हैं तो मई में भी कर रहे हैं और जून में भी कर रहे हैं, क्योंकि नॉर्मल जो पोस्टें लग रही हैं उनसे क्लियर नहीं हो रहा। तो इसके लिए सबसे अच्छा ये है कि एक बंदा जो सिर्फ पोस्टें लगाए व्हाट्सएप में डोनर्स की, बाकी सब मशवरा दें, सब बात करें, वो एक ठीक है,
تاکہ ایک ہاتھ سے چیز ہوگی تو جو پوسٹ لگانے والا ہے اس کو بھی پتا ہوگا کہ آدمی کوئی ریپیٹ تو نہیں آ رہا یا کوئی مس تو نہیں ہو رہا یا کوئی یہ فیلنگ تو نہیں جا رہی کہ جیسے لائکنگ اور ڈس لائکنگ والی بات ہو رہی ہے. اس کے بعد ایک بندہ اور بڑے جو کام ہیں ان کی جو ہے وہ اپڈیٹس گروپ میں ڈالتا رہے, جو میٹنگز ہو رہی ہیں ان کی اپڈیٹس ڈالتا رہے. مطلب ہے کہ ہر بندے کو اپنے جو رسپانسبلٹی اپنے کام کا جو ہے وہ پتہ ہونا چاہیے. اور ایک سب سے بڑی بات جو گروپ میں نوٹ کر رہا ہوں کہ جب ہم لوگوں نے یہ کام سٹارٹ کیا تھا, بھلے ابھی مہینہ سوا مہینہ ہوا ہے اس کو, تو ماشاءاللہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ گروپ میں ایکٹیو تھے, بہت سے لوگ آ کے بات بھی کرتے تھے, مشورہ بھی دیتے تھے. ابھی وہ جو ہے کام ہو گیا ہے, تقریباً ابھی سمجھیں کہ 25-30 آدمی ایسے ہیں جو صرف ایکٹیو رہ گئے ہیں. ان میں سے بھی جو 15-20 بندے ہیں وہ صرف ماشاءاللہ لکھتے ہیں. ماشاءاللہ لکھنا بہت اچھی بات ہے. ماشاءاللہ لکھنے کے بعد سب کو چاہیے کہ اپنی طرف سے انپٹ دیں, مشورہ دیں, ٹھیک ہے. اور ایک بندہ ادھر پاکستان میں جو ہے وہ ایسا ہونا چاہیے جو ڈیلی بیسس پہ جو بھی انپٹس آ رہے ہیں ان کو نوٹ کرے, ان کو نوٹ کر کے پھر وہ جو کمیٹی ہے جب اس کا اجلاس ہوتا ہے اس کمیٹی کے سامنے رکھیں. تو ان میں سے جو اچھے پوائنٹس ہیں, جو اچھی چیزیں ہیں, ان پہ ڈسکس کر کے فیصلہ کر کے ان کو اپنے کام کے شیڈیول میں انکلوڈ کیا جائے. تو میری جو اپنے گاؤں کے لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ہر بندہ اپنی طرف سے کنٹریبیوٹ کرے. جو پیسے سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وہ پیسے سے کریں, جو خود کام کر سکتے ہیں وہ کام میں ہیلپ کریں, جو کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں وہ مشورہ دے سکتے ہیں. ہر بندہ اپنا جو ہے وہ رول پلے کرے, کیونکہ یہ گاؤں سب کا ہے اور گاؤں گھر ہوتا ہے, ٹھیک ہے. گاؤں میں جو جتنی استطاعت ہے اتنا کرے, جو پیسہ نہیں دے سکتا وہ مشورہ دے, اچھا مشورہ دے, لیکن یہ فیلنگ ہونی چاہیے کہ سب لوگ ایکٹیو ہیں, سب ایکٹیو رہیں گے تو یہ کنٹینیوٹی اس میں رہے گی. نہیں تو جیسے ایک مہینہ گزر گیا واٹس ایپ میں ایکٹیو لوگوں کی جو ہے تعداد کم ہو گئی, 2-3 مہینے اور گزر جائیں گے تو 8-10 بندے رہ جائیں گے, وہ پھر اس طرح موٹیویشن جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. جی کمرہ ماسرا صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ سر آواز آ رہی ہے. کمر آواز آ رہی ہے. اوورسیز ویلفیئر ٹرسٹ ڈھوک جوڑی کے ممبر بنے, آپ کی کیا توقعات ہیں؟ آپ کیا سوچ کر اس کے ممبر بنے؟ آپ ان سے کیا مطالبہ کریں گے کہ اس پلیٹ فارم سے کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میرے تمام بھائیوں کو السلام علیکم, اور خاص طور پہ گونل صاحب آپ اس چیز کے حقدار ہیں سب سے پہلے کہ آپ کی سپورٹ اور آپ کی گائیڈ لائن کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. کمیٹی ہماری بن گئی ہے الحمدللہ, شکر, اور اس کی مبارکباد پورے گاؤں والوں کو, اور خاص طور پہ میں ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے اپنا ٹائم نکالا, ایک دوسرے سے ڈسکس کیا, اور اس کمیٹی کا جو وجود ہے نا وہ ہم لے کے آئے ہیں اور گاؤں والوں کے سامنے رکھا, اور ہم الحمدللہ سب گاؤں والے نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا. کمیٹی اب الحمدللہ بن گئی ہے, اس کے جو 3 آدمی میرے خیال سے انہوں نے منتخب کر لی ہیں جن کے پاس فنڈ جانا ہے. اس کے بعد اگر میرے پاس کتنی خاص انفارمیشن نہیں آئی کہ کمیٹی کے انہوں نے کتنے ممبر چوز کیے ہیں, 5 ہیں, 7 ہیں, یا 9 ہیں, یا 11 ہیں. تو آج میں جو بات کرنی ہے نا وہ کمیٹی کے حوالے سے کرنی ہے, کیونکہ ہمارے جو گاؤں کے مسائل ہیں نا وہ تو تقریباً ہر گاؤں کی طرح ہی ہیں. جو گاؤں دوسرے گاؤں کے مسائل ہیں اس طرح ہی ہمارے گاؤں کے بھی مسائل ہیں. کمیٹی کے حوالے سے میں نے بات کرنی ہے کہ خدارہ کمیٹی میں آپ وہ لوگ چوز کریں جن پہ پورے گاؤں والوں کا اعتماد ہو, ان میں اویئرنیس ہو, ان کے پاس اسپیکنگ پاور ہو. کیونکہ جیسا ہمارا ماحول ہے یا جیسا کلچر ہے ہمارے پورے پاکستان کا ہی, اکثر آپ کام کرتے ہیں تو کہیں سے اعتراض بھی اٹھ جاتے ہیں, مخالفت بھی ہو جاتی ہے. تو جو ہماری کمیٹی کے ممبر ہیں نا اس میں حوصلہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہونا چاہیے, برداشت بہت زیادہ ہونی چاہیے. اگر کہیں سے کوئی مخالفت ہو جاتی ہے یا کوئی کام کیا ہے جس پہ لوگوں نے اعتراض کیا ہے تو ان کو اعتماد میں لیں, ان کو اپنے پاس بلا لیں, یا آپ ان کے پاس چلے جائیں, ان کا موقف جو ہے وہ سنیں. تو یہ جو کام ہے نا
سب کے مشورے کے ساتھ ہونا چاہیے. کمیٹی والوں کو میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک گاؤں میں ایک ایسی جگہ ڈھونڈ کے ایک چھوٹا سا آفس بھی بنا لینا چاہیے جس میں منتھلی بیس پہ اور ویکلی بیس پہ ہماری میٹنگ ہو. ہر گھر سے ہر برادری سے یہ آواز لگائی جائے کہ نیکسٹ ویک یہ اس گھر سے اس برادری سے 4 آدمی آئیں گے, نیکسٹ ویک اس برادری سے 4 آدمی آئیں گے, کہ سب کو اس کا موقع دیا جائے اپنا موقف بیان کرنے کے لیے کہ یہ ہمارے گاؤں ہماری بھلائی کے لیے ہو رہا ہے. سو یہ بہت امپورٹنٹ ہے سر جی. دوسری بات ہے کہ ابھی ماشاءاللہ 1 مہینہ ہی ہوا ہے اس گروپ ہمارا بنا ہے, اور ماشاءاللہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی بھائی ہیں, ہمارے گاؤں کے جو بھائی ہیں, انہوں نے اس کو بڑھ چڑھ کے اس کے لیے حصہ بھی ڈالا ہے. اب آپ کے سامنے یہ کہ تقریباً 1 مہینے کے اندر 30-40 لاکھ روپیہ جو اکٹھا ہو گیا ہے. تو یہ بہت اچھا کام ہے جو اس میں یہ شو کرتا ہے کہ جو ہمارے جو گاؤں کے باہر ملک میں پاکستانی ہیں, ہمارے گاؤں کے جو باہر ملک میں رہ رہے ہیں, ان کی فیلنگز ہیں, وہ کچھ چاہتے ہیں کہ ہمارے گاؤں میں اچھا کام ہو, صفائی ہو جائے. جو ایسے بھی کام ہیں جن کی ضرورت ہے جو گورنمنٹ لیول پہ ہم نہیں کر سکتے اور وہ ہم نے خود ہی کرنے ہیں. تو یہ بہت ہی اچھا ایک اقدام ہے, اور ماشاءاللہ پاکستان جو ہمارے گاؤں کے جو بیرونی ملک بھائی رہ رہے ہیں وہ سب اس میں تعاون کرتے ہیں. تو ایک اور بات کرنی ہے گورنر صاحب کہ آپ کو پتہ ہے کوئی بھی سوسائٹی جو بنتی ہے نا, اس کے لیے فنڈ بہت لازمی ہے. ابھی ہمارے جو اوورسیز پاکستانی بھائی ہیں, ہمارے گاؤں کے جو لوگ بھائی رہتے ہیں, دبئی میں ہیں, سعودیہ میں ہیں, اسپین میں ہیں, فرانس میں, جہاں بھی رہ رہے ہیں, وہ کھلے دل سے تعاون کر رہے ہیں, فنڈز بھیج رہے ہیں. لیکن لیٹر آن ایسا بھی ہو سکتا ہے نا کہ ابھی تو چلو ایک آدمی نے 50,000 دے دیا, لاکھ دے دیا, لیکن ہر مہینے اور دوسرے مہینے یا چوتھے مہینے وہ اتنا افورڈ نہیں کر سکیں گے بھیجنا. کچھ لوگ ہمارے ماشاءاللہ گاؤں سے ویل سیٹل بھی ہیں جو افورڈ بھی کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں کچھ ایسی بنیاد رکھنی چاہیے, کوئی ایسا نظام بنانا چاہیے کہ منتھلی بیس پہ کچھ فنڈز آنے شروع ہو جائیں. جیسا کہ ہمارے گاؤں میں تقریباً 500-600 گھر ہے, 700 گھر ہے. فار ایگزامپل اگر 500 گھر بھی ہے نا, تو آپ ہر گھر پہ 100 روپیہ فنڈ لگاتے ہیں نا, تو آپ کے تقریباً 50,000 روپیہ مہینے کے بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جو ہمارے اوورسیز گاؤں کے دوست ہیں, بھائی ہیں, اگر فار ایگزامپل میں نے ابھی وہ کچھ دن پہلے دیکھا تھا اسپین میں ایک اکٹھ کیا گیا گاؤں کے لوگوں کو, ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے, ہونا بھی چاہیے. اور یہ بھی میری ایک ریکویسٹ ہے گاؤں والے سے, کمیٹی والوں سے, اور خاص طور پہ اوورسیز جو ہمارے بھائی ہیں ان سے, کہ جہاں بھی آپ باہر ملک رہ رہے ہیں, اسپین میں ہیں, فرانس میں ہیں, دبئی میں ہیں, وہاں سے ہر ملک سے 3-4 آدمی فرنٹ لائن پہ آئیں, وہاں پہ ایک واٹس ایپ کا گروپ بنائیں اور ڈھونڈے کہ اگر فار ایگزامپل اسپین ہی آپ لے لیں نا, تو 3-4 آدمی فرنٹ پہ آج ایک گروپ بنائیں اور وہ ڈھونڈے کہ ہمارے اس اسپین میں ہمارے گاؤں سے کتنے آدمی رہ رہے ہیں, ان سب کو واٹس ایپ میں گروپ میں ایڈ کریں. ویکلی بیس پہ, منتھلی بیس پہ ان سے رابطہ کریں, آپس میں بیٹھ کے اپنے گاؤں کے بارے میں جو مسائل ہیں ان کے بارے میں ڈسکس کریں. جتنے بھی ملک ہیں, ہر ملک سے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ 2-4 آدمی فرنٹ لائن پہ آ جائیں. اس ملک میں جتنے بھی ہمارے گاؤں کے رہنے والے ہیں پاکستانی دوست, ان کو اس گروپ میں, اس واٹس ایپ گروپ میں ایڈ کریں اور ان سے ڈسکس کریں, کیونکہ ان کاموں کے لیے گورنر صاحب ٹائم نکالنا بہت ضروری ہے. تو ہر آدمی کو یہ سیکریفائز بھی کرنا ہوگا کہ کچھ آدمی فرنٹ لائن پہ آتے ہیں, وہ گروپ بن جائے گا, انکریج کریں ایک دوسرے کو. ٹھیک ہے. اور پرماننٹ جو فنڈز ہے اس کی میں جو بات کر رہا تھا نا, یہ اگر لیٹر ہو, ابھی نہ بھی ہو سکے, کچھ آنے والے مہینوں میں ایسا ہو جائے کہ ہر گھر پہ کم از کم 100 روپیہ ہی فنڈ لگے. جو ہمارے اوورسیز بھائی ہیں منتھلی بیس پہ تو 50,000 یا لاکھ یا 2 لاکھ تو ہر کوئی نہیں بھیج سکے گا, یہ ہم کو بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے, لیکن ہم وی ہیو ٹو گو لانگ وے. یہ کمیٹی بنی ہے اور انشاءاللہ یہ دعا ہے کہ ہمارے سارے جو گاؤں والے ہیں وہ آپس میں مل جل بیٹھے اور اس کمیٹی کو انشاءاللہ ساتھ لے کے چلیں گے. ایسے چلے گی یہ کمیٹی کہ ہماری آنے والی جو نسلیں ہیں نا وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. تو اس کے لیے ہمیں ہلو جی آ رہی ہے بات. تو اس کے لیے ہمیں جو خاص طور پہ جس بات پہ تو جو دینی ہے نا وہ ہے منتھلی فنڈز. ایسا نظام بن جائے کہ منتھلی فنڈ جو ہے نا وہ ہمیں ملنے شروع ہو جائے. فار ایگزامپل
जो हमारे गांव के 400, 500, 600 घर हैं, उन पे 100 रुपया फंड लग जाए। जो हमारे ओवरसीज गांव के लोग हैं, वो आपस में मशवरा करके आप इस बारे में बिल्कुल फिक्र ना करें। इस बारे में मैं आपको अपनी राय जरूर दूंगा आपके ग्रुप में, और यकीनन मैं यकीन के साथ कहता हूं कि वो जो बात आप तक पहुंचाऊंगा उसमें आप कामयाब भी होंगे। ये आपके छोटे मोटे इंतजामी मसाइल हैं, ये आप ग्रुप में जब डिस्कस करेंगे तो इसका जरूर हल निकल आएगा। लेकिन ये मामला तब काबिल अमल होगा जब आप कुछ वहां करके दिखाएंगे, कुछ डिलीवर करेंगे, लोगों का आप पर एतमाद बढ़ेगा, और फिर गांव वाले भी सोचेंगे कि ये हमारे बेटे भाई सब ये कोशिश कर रहे हैं, तो हमें भी इसमें अपना इसमें तौफीक हिस्सा डालना होगा। ये नामुमकिन नहीं है, बिल्कुल मुमकिन है। आप इस बारे में फिक्र ना कीजिए। मुअज्जम सजाद गडगोर साहब की तरफ जाने से पहले यहाँ पर लेता हूँ एक शॉर्ट ब्रेक के बाद दोबारा मुअज्जम सजाद राना साहब से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। मुमताज फिलिंग स्टेशन, मयार और मिकदार के जामिन। मुमताज फिलिंग स्टेशन से आयल डलवाएं मुकम्मल एतमाद के साथ। ओकरा की तरफ से जारी करदा रेट पर जिला भर में सबसे कम रेट पर पेट्रोल और डीजल फरोख्त किया जाता है। पैमाना 100%, मयार और मिकदार की जमानत। कार केयर टायर शॉप तमाम गाड़ियों के टायरों का काम कंप्यूटराइज्ड मशीन के साथ करवाने के लिए तशरीफ लाएं। मुमताज फिलिंग स्टेशन, फालिया रोड, लैदर कलां, चौधरी मुख्तार अहमद तारड़, चौधरी सरफराज अहमद तारड़। 0340418889। शालामार बाग के नवाह में ये एक पुरानी बस्ती है, कोटली पीर अब्दुर्रहमान। इस शिकस्ता घर की कोख से आपको एक नए घर का ख्वाब तामीर होते हुए भी नज़र आएगा। रुखसाना कौसर हमारी बहन हैं। बहन, ये बताएं कि आपने चंद साल कबल अखुवत से जो पहला कर्जा लिया वो क्यों लिया और किस मकसद के लिए लिया? फर्स्ट टाइम मैंने 20,000 का कर्जा लिया। उससे क्या किया आपने? उससे मैंने चंद एक सूट लाई और फिर वो मैंने यहाँ गली मोहल्ले में सेल किए। फिर उसके बाद दोबारा लोन लिया। तो इन दोनों कर्जों से क्या तब्दीली आई आपकी ज़िंदगी में? जब ये दूसरा लोन लिया तब माशाल्लाह मेरे पास 1 लाख की रकम मौजूद हो चुकी थी। अच्छा, फिर क्या किया आपने? फिर मैं कारोबार को मजीद और बढ़ाया। वो मुझे आपने बताया था कि आपका घर नहीं है और छत टूटी हुई है। मेरी गिरने वाली छत थी, उसमें हमारी जानी नुकसान भी होने का अंदेशा था। तो आपको अच्छा लग रहा है कि अब आप एक छत के नीचे जी होंगी सर, बहुत और सर्दी में आपके बच्चे जो हैं महफूज होंगे। महफूज बस होंगे। सर ये है कि हम महफूज होंगे। जब बारिश आती थी तो पानी भी आता था बहुत ज़्यादा, तो सर उस वक्त यही था कि किसी का नुकसान ना हो जाए। ये तो बहुत बड़ी बात है कि आप खौफज़दा दूसरों के लिए थी कि कोई और नुकसान ना हो जाए। वही ना, अपनी तो खैर थी लेकिन बच्चियाँ बैठती थी मेरे पास स्टिचिंग के लिए। तो ये जो बेटी नूर फातिमा है, बेटी आप बताएं ना। आपने मेरी मम्मा को पैसे दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बेटा तो इसमें तो आंसू क्यों बहा रही हैं आप तो इतनी प्यारी बच्ची हैं। ये आपका घर है, आपने हमें बुलाया दिखाने के लिए, तो आप तो बहुत प्यारी बच्ची हैं। हम अपने लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके कई कमरों पे मुश्तमिल घर बनाते हैं। क्या हम इनमें से किसी एक कमरे का घर नहीं बना सकते? अल्लाह ताला हम सबको इस काम की तरफ राग़िब करे। पाकिस्तान पब्लिक एड ट्रस्ट, जिसका नस्बुलैन बेनूर आंखों को रोशन करना है, इदारे ने अपने काम का आगाज़ 2005 के ज़लज़ला मुतासरीन की बहाली से किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता मुल्क के तूलो अर्ज़ में खल्क़े खुदा की मदद के लिए दायरा कार वसी करते चले गए। हर साल दिसंबर में मंडी बहाउद्दीन के इलाका चोटधीरा में ज़िला का सबसे बड़ा 3 रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप लगाया जाता है, जहां पर कमोबेश 10,000 अफराद को लाहौर, इस्लामाबाद के माहिर डॉक्टर्स की निगरानी में बुनियादी तिब्बी सहूलियात फ्राहम की जाती हैं। इन इलाकों में आँखों की बीमारियाँ तेज़ी से बढ़ रही हैं। इनके तदारुक के लिए पाकिस्तान पब्लिक एड ट्रस्ट की जानिब से मलकवाल में जदीद सहूलियात से मुज़य्यन आँखों का हस्पताल मोहम्मद नज़ीर मेमोरियल हस्पताल के नाम से बनाया गया है। हस्पताल का क़याम 2017 में अमल में लाया गया। हज़ार मरीज़ इससे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। पाकिस्तान में लोगों की आँखों में सफ़ेद मोतियात तेज़ी से फैल रहा है। पाकिस्तान पब्लिक एड ट्रस्ट अपने महदूद वसाइल के अंदर लोगों को बेहतरीन सहूलियात फ्राहम करने की भरपूर कोशिश कर रहा है। किसी एक फ़र्द की आँख का रोशन होना पूरे ख़ानदान की मुआशी रोशनी का सबब बनता है। तो आइए पाकिस्तान पब्लिक एड ट्रस्ट का साथ दीजिए
اور کسی ایک فرد کی آنکھوں کی روشنی کا سامان مہیا کر کے لوگوں میں روشنیاں بکھیریں۔ جی سر، معظم سجاد گڈگور صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جی آ رہی آواز؟ جی گڈگور صاحب، السلام علیکم، خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی کیا توقعات ہیں اس پلیٹ فارم سے، اور آنے والے وقت میں آپ کیا چاہتے ہیں کہ کون سے کام اس پلیٹ فارم سے ہونے چاہیے ڈوگ جوڑی میں؟ یہ آواز آ رہی ہے سر آپ؟ جی جی سر آواز آ رہی ہے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے گاؤں والے بھائیوں دوستوں کا جو اس کام کو چلا رہے ہیں اور جو سٹارٹ کیا ہے، بہت اچھا کام ہے۔ اور اس سے بھی زیادہ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں گوندل صاحب کہ آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے گاؤں کی بہتری، ہماری بہتری، اور ایون میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ منڈی باؤ کے کافی سارے گاؤں میں یہ کر رہے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی جزا دے۔ جزاک۔ رہی بات کمیٹی کی کہ آگے کیا دیکھنا چاہتے ہیں اور کیا ہے، جو ابھی تک کمیٹی ہماری نے کام کیا ہے اور الحمدللہ کافی مطمئن ہیں آپ سے ہم لوگ۔ جو بنیادی مسائل ہمارے چل رہے ہیں اس پہ کمیٹی کام کر رہی ہے۔ تو میں صرف اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا، جیسے یاسر صاحب نے اور قمر صاحب نے بات کی ہے پہلے، کہ اب ہم نے آگے اس کو کیا کرنا ہے، کیسے لے کے جانا ہے، تو بہت اچھی انہوں نے تجویز دی ہے اس میں۔ تو میرا جو مین پوائنٹ ہے، ہم کو کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس کی تنظیم سازی کرنی پڑے گی۔ میرے خیال میں کہ ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے 15-20 ممبروں کی، چونکہ کام بہت زیادہ ہے، ہم نے اس کے نیچے سب کمیٹی کہ ہر کام کے لیے، ہر شعبے کے لیے ایک کمیٹی 2-3 بندوں کی بے شک بنائے، ایک کمیٹی بنائے جو اس کام کو لیڈ کرے، جو اس کام کی رسپانسبل ہو۔ اب جیسے کہ صفائی کا مسئلہ، اب ہم وہ 20 بندے جو ہے وہ صفائی پہ بھی لگائے، وہی 20 بندے، تو ہم پورا گاؤں کا جو بوجھ ہے وہ 20 بندوں کے کندھوں پر نہیں ڈال سکتے، ہم سب کو اس کے لیے کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے ہمیں مختلف کمیٹیاں بنانی پڑیں گی، جیسے کہ فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے ہمیں ایک فائنینشیل ٹیم بنانی پڑے گی جو کہ موٹیویٹ کرے، فالو اپ کرے، سب بندوں کے ساتھ جو بھی اعلانات ہوئے ہیں ان کو پیچھے فالو اپ کرے پرسنلی، یعنی گروپ میں ایڈ کرنے کی بجائے ان کو خصوصی طور پر پرسنلی میسج کریں، کالز کریں کہ اس میں فنڈ، وہ ایک فائنینشیل ٹیم ہونی چاہیے جو اس کو لیڈ کرے۔ اس کے علاوہ ہم نے پلاننگ کرنی ہے کہ اب کے ہمارے کام بہت زیادہ ہم نے سٹارٹ کر دیا صفائی سے، گلیوں نالیوں کی، یہ جو کہ بنیادی ایک چیز ہے، ہماری ضرورت ہے بہت زیادہ۔ اب ہم نے پلاننگ کرنی ہے کہ اس کے آگے کیسے لے کے جانا ہے ہمیں اس کو۔ تو اس کے لیے ہمیں جو ہم کمیٹیاں بنائیں گے، وہ کمیٹیاں ایک ایک ہم اس کو شعبہ دیں گے۔ جیسے کہ اگزامپل دیتا ہوں میں کہ ہماری پلیاں ہیں نالیوں کے اوپر، ہم نے پلیاں تو بنا دی ہیں لیکن وہ اپنا کوئی خاص کردار ادا نہیں کر رہی۔ بہت ساری جگہوں پہ پلیوں کا ایشو کیا ہے کہ پہلے گاڑی کا ٹائر نالی میں جاتا تھا، اب گاڑی نیچے سے لگ رہی ہے، تو جو بھی بندہ باہر سے آئے گا وہ کوئی اس کو امپریشن اچھا نہیں جائے گا، ایون وہ بہت برے الفاظ میں ہماری تعریف کرے گا۔ تو اس کے لیے ایک ٹیم بنائی جائے جو کہ ہمارے اس طرح کے کام ہے وہ اس کو جا کے دیکھے، لسٹ آؤٹ کرے، لسٹیں بنا کے جو مین کمیٹی ہے اس کے پاس لے کے آئے کہ جی ہمارے گاؤں میں اتنی جگہوں پہ نالیوں کے اوپر جو پلیاں کا مسئلہ ہے اس کو کیسے حل کیا جائے، تو اس کو ان سے ڈیسیجن لے، اس کو فالو اپ کریں۔ سیم اسی طرح صفائی کے بندے اور صفائی والوں کے کریں۔ جی اس کے علاوہ مین چیز جو ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے معاشرے کو ڈیولپ کرنا ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم فنڈنگ کے اور مالی امداد کے بغیر بھی کر سکتے ہیں، اس کے لیے صرف کیا ہے ہمیں ٹائم اور جستجو کرنی پڑے گی۔ جیسے کہ ہم نے لوگوں میں شعور لے کے آنا ہے، اب ہم نے صفائی سٹارٹ کی ہے، ڈرم لگائے ہیں، اس کے لیے ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ یہ ڈرم یوز کرنے کے لیے لگائے، اس میں کوڑا ڈالیں۔ تو اس سے ہماری کیا نیو جنریشن جو آنے والی ہے اس کو اتنا ایجوکیٹ کرے کہ ہمیں مساجد کے اندر اعلان نہ کرنا پڑے کہ ڈرم کے اندر کوڑا پھینکو، ان کو پتا ہوگا کہ ہم نے کوڑا پھینکا ہے ڈرم کے اندر۔ اسی طرح ہمارے جو اسٹوڈینٹس ہیں ان کو اپنے گاؤں کی اہمیت اور گاؤں سے لگاؤ کے ترغیب دی جائے، ایک کمیٹی ایسی اس کے سب کمیٹی ہو جو گاؤں کے اسٹوڈینٹس ہیں ان کو اکٹھا کر کے گاؤں کے بارے میں ان کو ترغیب دے کہ ہم نے پودے لگانے ہیں گاؤں کے اندر، گاؤں کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا ہے، گاؤں کے جو چیزیں ان کو خراب نہیں کرنا۔ اب ہم نے سائن بورڈ لگائے ہیں، سائن بورڈ کے اوپر ہم اشتہار بازی لگا دیں گے تو وہ سائن بورڈ بجائے اچھا دیتے ہیں کہ وہ برے
बुराई का सबब बन जाएंगे, गंदगी लगने लग जाएगी। सेम इसी तरह जो हमारी दीवारें हैं उनके ऊपर हम इश्तिहार वगैरह लगवाते हैं या पेंटिंग कर देते हैं। तो इन चीज़ों के लिए हमें शऊर देना पड़ेगा कि हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो बगैर इन चीज़ों को डिस्कस किए हुए, बगैर इन चीज़ों को की इंस्ट्रक्शन के वो ऑटोमेटिकली वो फॉलो करती जाएँगी। इसके अलावा जैसे कि है हमारे पास 3 मसाजिद हैं, तीनों मसाजिद के अंदर जुमा होता है। तो हमारे जो उलमा हैं, उनसे साथ बात की जाए, उनसे रिक्वेस्ट की जाए कि आप 1 घंटे का खुतबा है और उसमें से 50 मिनट ले लें, 10 मिनट हमें दे दें। उस 10 मिनट के अंदर हर हफ्ते एक टॉपिक पे बात की जाए। यानी एक हफ्ते में सफाई के ऊपर बात की जाए, दूसरे हफ्ते में इत्तेफाक से रहने के ऊपर बात की जाए, क्योंकि गाँव में लड़ाइयाँ होती हैं, झगड़े होते हैं। तो ये भी हमारा सबका एक जमहूरी मकसद है और हमारा ये एक ज़िम्मेदारी बनती है कि हम अपने गाँव को पुरअमन बनाएँ। तो जो इस तरह के काम है, पहले तो हम उनसे उनको तरगीब दें, फिर कोई अगर ऐसा मसला हो जाता है, तो ये जो हमारी कमेटी होगी, 15-20 मंद होगी, वो कमेटी उसको जाके सुलझाए। तो मेरे ख्याल में कोई भी बंदा ऐसा नहीं होगा गाँव का जो कि 15-20 मिनटों को ना कर दे कि नहीं जी मैं नहीं है। तो इस तरह हमारा गाँव में बहुत ज़्यादा चेंजेज़ आ जाएँगे। जी, माशाल्लाह। नासिर अब्बास तारिक साहब, आपको आवाज़ आ रही है सर? नासिर अब्बास तारिक साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी मुझे आवाज आ रही। अच्छा नासिर अब्बास तारिक भाई, आपने गुफ्तगू सुनी ढोक जेवड़ी के नौजवानों की, ओवरसीज की, उनके ख्यालात जाने किस तरह गांव को खूबसूरत बनाया जाए। लेकिन सबसे जो अहम मसला है, ये सभी गांव में है, ये सिर्फ ढोक जेवड़ी में नहीं है, कि लोगों में, जो गांव के लोग हैं उनमें, बच्चों में, वालिदैन में किस तरह शऊर पैदा किया जाए कि वो इस काम की अहमियत को समझें, इन लोगों की जो कुर्बानियां हैं उसको ज़ाया न करें। ये जो पैसा लगा रहे हैं उनको सहूलियात देने के लिए, इससे वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से फ़ायदा उठाएं। तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं तो सोच रहा था कि इस सिलसिले में हमारे उलमा कराम, हमारे असातिज़ा कराम, मुख्तलिफ जो स्कूल्स हैं उनका ज़्यादा किरदार है। अगर उनके साथ कोऑर्डिनेशन करके कोई ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर बच्चों को और वालिदैन के लिए कोई मीटिंग्स का एहतमाम करके इस सिलसिले में उनको आधा घंटा 1 घंटा जो है उनके साथ गुफ्तगू की जाए और इस अहम काम जो है इसके ऊपर जो है उनको कायल किया जाए कि जब तक सब इसमें मिलकर हिस्सा नहीं लेंगे तब तक तब्दीली मुमकिन नहीं है। तो आप क्या कहेंगे सर? मैं सबसे पहले तो एक बार फिर ढोक जोड़ी वेलफेयर ट्रस्ट का जो है वो शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने जिस तरह अपनी तंजीमों की तहसील मंडी बॉल्दीन और बिलखसूस कुछ और जिला से भी जिस तरह इन्होंने जिस खुले दिल से प्यार मोहब्बत से इस्तकबाल किया, फिर मेज़बानी की, मेहमान नवाजी की। जहाँ तक आपका सवाल है, देखिए तंजीमें जो हैं वो सभी न्यू हैं और एक दम काम जो है वो नहीं हो सकते। जो हो रहा है ये अल्लाह का करम है, इसमें अल्लाह का खास करम है। हालांकि ये 70 साल में नहीं हुआ। लोग अपनी हवेली, चुदराहट, सियासत, कारोबार, मजहब से, इन सारी चीज़ों से बाहर नहीं निकलते। हम ही उसी माशरे का हिस्सा हैं। हमारे ऊपर को अल्लाह ताला का खास करम है, किसी को जरिया बना दिया, कोई कुछ मुख्तलिफ ज़राए अल्लाह ताला पैदा कर देता है। ये सारे काम जो हैं ये इंशाअल्लाह ताला पॉसिबल हैं। इसके लिए बड़े पैमाने पे जो है वो आपका जो सवाल है कि उलमाए कराम का जो किरदार है वो मेरे ज़हन में खाका है कि बड़ी सतह पे जो है वो बड़े उलमा जो हैं उनको कम अज़ कम 3 महीने बाद जो है वो, जिस तरह मौलाना तारिक जमील साहब हैं या मौलाना साकिब रज़ा साहब हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं जिस तरह कासिम अली शाह साहब, इनके सेशन हो। उसके बाद जो है वो गाँव की सतह पर जो है वो देखें, आपकी तंजीमों की कारकर्दगी जब अच्छी होगी, जब तंजीमों के नुमाइंदे जो हैं उनका अच्छा रोल होगा, उनका रवैया अच्छा होगा, इनमें जितनी बर्दाश्त बढ़ेगी, सबसे अहम सवाल, सबसे अहम जिम्मेदारी, ये सारी चीज़ें एंड पे हमारी तरफ लिंक करती हैं। उसकी वजह यह है कि जिन लोगों ने इस्लाह करनी होती है उसके वो अपनी इस्लाह जो है उसको हर वक्त उसकी इस्लाह की ज़रूरत होती है। तो आपने खुद पहले रोल मॉडल बनना है। रोल मॉडल बनने के बाद फिर आपको लोग फॉलो करेंगे। लोग कामयाब आदमी के पीछे आते हैं,
آپ کہتے رہیں وہ اس طرح لوگ نہیں آتے. آہستہ آہستہ ان چیزوں پہ کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جو بڑی سکسیس ہے وہ آپ کی تنظیموں کے جب صفائی ستھرائی بہت سی چیزیں ہوگی، جب آپ کا رول علیحدہ ہوگا، جب آپ ہر جگہ پہ کہیں کسی بحث میں نہیں پڑیں گے، متنازعہ بات نہیں کریں گے، ہر بات کرتے وقت اس کو سوچ سمجھ کے کریں گے کہ اس سے کسی شخص کی دل آزاری نہ ہو. ہر بات میں اپنے آپ کو پیچھے لے جا کر اس میں آپ کی عاجزی جو ہے وہ آنی چاہیے، دوسرے کو عزت دینی چاہیے. یہ تمام چیزیں جتنے نمائندگان ہیں وہ کریں گے تو ان کی عزت اور رسپیکٹ جو ہے وہ 100% نہیں، گارنٹی ہے کہ ان کی بات بھی مانی جائے گی، اس کے اوپر لوگ جو ہیں وہ ان کو فالو بھی کریں گے. یہ ذہن سازی، اصل میں یہ ساری چیزیں ذہن سازی کی طرف جاتی ہیں. تو ذہن سازی انتہائی مشکل کام ہے، اور ذہن سازی کرنے والے جو لوگ ہیں، جب قول و فعل میں تضاد ہوگا، ہمارے جو آپ لوکل آپ کے علماء حضرات ہیں، آپ دیکھتے ہیں آپ کے ہزاروں کی تعداد میں لوگ غمی کے موقع پہ خاص طور پہ ہوتے ہیں، تو کوئی میسج تو نہیں لے کے جاتا، اس پہ اوپر کوئی عمل تو نہیں ہوتا. آپ کی مساجد میں نماز بھی ہوتی ہے، کیا نمازی ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں؟ ان کے رویے میں کہیں کہیں تبدیلی جو ہے وہ کتنی آتی ہے؟ تو یہ بہت سے سوال ہیں جو ہمیں سکھائے نہیں گئے. ہمیں تو جو مذہب اخلاقیات پہ، جس مذہب کا شروعات پڑھنے سے ہے، اقرا پڑھو رب کے نام سے، جو مذہب یہ ہمیں سکھاتا ہے، اللہ کے رسول نے کوڑا پھینکنے والی عورت جو ہے اس کو کس طرح انہوں نے ڈیل کیا. ہمارا جو رویہ ہوتا ہے، ہم ریئیکٹ کرتے ہیں. جب ہم ریئیکٹ نہیں کریں گے، ہم رسپونڈ کریں گے، تو کمیونیکیشن جو ہے ہماری، اس میں اگلے بندے کو کوئی بری بات نہیں لگے گی. ہم بات کو ایک ڈھنگ سے، طریقے سے، بات کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. وہ ایک بادشاہ نے وزیر کو کہا کہ جی مجھے کوئی اچھی سی بات بتائیں. انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے آپ کا سارا خاندان مر جائے گا. تو اس نے کہا کہ اس کو قید کر دو. اچھا، انہوں نے کہیں کسی طریقے سے اپروچ کیا کہ مجھے ایک موقع دیا جائے. بڑی مشکل سے موقع ملا، تو انہوں نے کہا کہ جناب بادشاہ سلامت، آپ کی عمر سب سے دراز ہے. تو انہوں نے کہا کہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے یار. یہ اس نے کہا کہ مطلب اس کا بھی یہی تھا، اس کا بھی یہی ہے کہ آپ کی عمر دراز ہے تب ہی ہے جب آپ کے سارے خاندان مر جائے گا. بات یہ ہے کہ بات کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. ہمارے ہاں ہم بات کرنے، اگلے کی سننے کے ہم موڈ میں نہیں ہوتے، ہم بات کرنے کے موڈ میں ہوتے ہیں. اب فلاحی تنظیموں کے اوپر جتنی آپ کی کارکردگی بڑھے گی، اتنی رسپانسبلٹی بڑھے گی، اتنی ذمہ داری بڑھے گی. اب بہت سے ادارے، بہت سی شخصیات جو ہیں ان کو عزت ملتی ہے، ان کو رتبہ ملتا ہے، لوگ ان کو فالو کرتے ہیں، لیکن وہ دائرے سے نکل جاتے ہیں، وہ ہر کام میں الجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور پھر ہمارا مسئلہ ایک اور بھی بہت بڑا مسئلہ ہے، ہم شخصیت پرست ہیں. ہمیں لوگ جو ہیں وہ ان کا خراب کرنے میں بہت بڑا رول ہوتا ہے. تو ان ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑے اہم سوال ہیں. یہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. ہمیں سخت محنت کی ضرورت ہے، جدوجہد کی ضرورت ہے. جس طرح میرے بھائی معظم صاحب نے ٹیم کے بارے میں بات کی، اس کو میں تھوڑا ان کی بات کو مزید کنٹینیو کروں گا کہ اگر ٹیم، جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ٹیم کی ذمہ داریاں ہوں، ہر ایک کو علیحدہ علیحدہ ٹاسک دیے جائیں، فالو اپ جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے. اگر مختلف قسم کی آپ کی ٹیم جو ہے، جس طرح اوورسیز آپ کے ڈھوک جوڑی نے ایک دم جو ہے ایک تہلکہ مچا دیا ہے ضلع میں، تو اس میں اچھی آپ ٹیم بنا جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی آپ کی بہت بڑی سکسیس ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں، آپ جیسے لوگ جو ہیں جہاں پہ جو بیٹھے ہوئے گفتگو کا ان کا لیول ہے، وہ لیول آپ کو 7 سے 8 بجے تک آپ کے جو چینل ہیں، جو 5 دفعہ جو منسٹر ایم ایل اے بن چکے ہیں، کئی وزرائے اعظم رہ چکے ہیں، ان کا لیول جو ہے اس میں اور اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہاں خیر کی بات ہو رہی ہے، بلائی کی بات ہو رہی ہے، وہاں گلے کی، غیبت کی، چوری کی، برائی کی، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی، ساری دنیا کو پتہ ہونے کے باوجود ایک خوشامد کی باتیں ہوئی. تو یہ ایک انوکھا کام ہے، یہ انوکھے لوگ ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ یہ اہل نظر کریں گے تازہ بستیاں آباد. بالکل. معظم عزیز رانا صاحب، پروگرام کا وقت بھی آپ کو پتہ ہے مختصر ہوتا ہے، تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنے اوورسیز بھائیوں کو میسج دیں
کہ وہ بڑھ چڑھ کر آپ کا ساتھ دے اور آپ ان کو اہلیان ڈھوک جوڑی کی طرف سے یقین دہانی کروائیں کہ ان کا ایک ایک پیسہ جو ہے وہ ٹھیک جگہ پر لگایا جائے گا اور ان کو کسی قسم کے گلے شکوے کا موقع نہیں دیا جائے گا. میں چاہوں گا کہ یہ میسج آپ اپنے اوورسیز ڈھوک جوڑی کو دیں. جی مولانا عزیز، جیسا کہ آپ سب بھائی تو بہت مولانا صاحب نے اچھی اچھی باتیں کی ہیں. میں اس پہ یہی بالکل یقین دہانی کرواتا ہوں کہ ہم نے ایک پراپر سیٹ اپ اس کا تیار کیا ہے. اس میں مشاورتی کمیٹی ہم نے تشکیل دی ہے جس میں 15 ممبر ہیں پورے گاؤں سے، مختلف برادریوں سے ہم نے لیے ہیں، اور وہ سب بھائی مل کر ابھی اس کی میٹنگ ارینج کرتے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ ضرور آپ کا جو ایک ایک پیسہ ہے وہ انشاءاللہ رفائی کاموں میں ہی سرو ہوگا اور اس کا پراپر چیک اینڈ بیلنس ہوگا اور جس کا ایکسس آپ لوگوں کو بھی ہوگا اور ادھر بھی گاؤں کا کوئی بھی فرد کسی ٹائم بھی اس کا جو پراپر ریکارڈ ہے وہ پوچھ بھی سکتا ہے اور انشاءاللہ اس کو پورا مہیا بھی کیا جائے گا. اس کے لیے ہم نے جو ہے اس کی ہارڈ کاپی میں رجسٹروں پر بھی اس کو درج کریں گے انشاءاللہ اور اس کی سافٹ کاپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں گے. تو انشاءاللہ آپ بڑھ چڑھ کر اس کام میں حصہ لیں، ہمارا ساتھ دیں ذریعے اپنے ٹائم کے ذریعے. تو انشاءاللہ ہم نے جسٹ یہ سٹارٹ کیا چھوٹے چھوٹے کاموں سے جس کا ڈور ٹو ڈور فائدہ ہوگا انشاءاللہ. جو صفائی کا کام ہے وہ ہر گلی میں جاتا ہے، ہر دروازے پر جاتا ہے. انشاءاللہ آگے فیوچر میں جو اور بھی صفائی کام ہے جس میں ایجوکیشن کا مسئلہ ہمارے ایریے میں سب سے آپ لوگوں کے مشورے کے ساتھ، آپ لوگوں کے تعاون کے ساتھ اس پر بھی انشاءاللہ کام کریں گے. تو اور جو موزم صاحب نے بات کی ہے اس کو میں تھوڑا سا پلیز ٹائم دیجیے گا ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں. تو ہم نے آلریڈی اس میں کام کیا ہے. ہم نے پہلے یہ جو 3 کام ہم نے سٹارٹ کیے ہیں اس کے لیے ہم نے علیحدہ ایک 3 ممبر کی کمیٹی تشکیل دی ہے جنہوں نے بائیں کی ہے اور آگے ہم سب مل کر اس کو نہ لگا رہے ہیں. تو آگے بھی ہمارا یہی پلان ہے کیونکہ ایک آدمی پر برڈن ڈالے تو وہ ٹف ہو جائے گا اس کے لیے. تو ہم انشاءاللہ یہ جو 15-16 لوگوں کی بنی ہے پورے گاؤں کی متفقہ سب برادریاں شامل تھی پہلی میٹنگ میں، انہوں نے وہ نام ایڈ کی ہے. تو انشاءاللہ آپ اس اینگل سے بے فکر رہیں. آپ کا پیسہ یہ آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے بس. تو انشاءاللہ ہم اس کو صحیح پراپر چینل کے ساتھ چلیں گے اور لانگ ٹرم چلیں گے انشاءاللہ. یاسر عرفات رانا صاحب آپ مختصر میسج دیجیے اپنے بھائیوں کے ساتھ. جی جناب، مختصر میسج یہ ہے کہ ہم کو مسلسل قائم رکھنا ہے. جو کام ہم کر رہے ہیں ان کی کنٹینیو بھی رکھنی ہے. آگے ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہم کو محسوس ہوتا ہے کہ جو کام ایڈ کرنے چاہیے اس میں ان کو ایڈ کرنا ہے. تسلسل ہم کو کارکردگی میں بھی رکھنا ہے، تسلسل ہم کو فنڈنگ میں بھی رکھنا ہے. یہ 2 چیزیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں. اگر جو گاؤں میں رہنے والے لوگ ہیں وہ اپنے جو کام چل رہے ہیں ان کو بھی کنٹینیو رکھیں. جو وقت کے ساتھ ساتھ ضرورت کے ساتھ ساتھ نئی ریکوائرمنٹس ہیں، نئی ضرورتیں ہیں، ان کو بھی ساتھ ایڈ اپ کرتے جائیں. جو اوورسیز بھائی ہیں وہ بھی یہ چیز دیکھتے رہیں کہ کس سٹیج پہ جو ہے وہ فنڈنگ کو انکریز کرنا ہے، کس سٹیج پہ اپنی سپورٹ بڑھانی ہے. دونوں سائڈوں سے تسلسل رہے گا تو انشاءاللہ یہ کام جیسے اچھا چل رہا ہے اس سے بھی اچھا جو ہے وہ ہوتا رہے گا. ایک اور میں میسج دینا چاہوں گا کہ ابھی میڈیا کا دور ہے. جو کام ہم کر رہے ہیں اس کو میڈیا پہ زیادہ سے زیادہ فلیش کریں، سوشل میڈیا کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ جو لوگ گاؤں میں نہیں ہیں ان کو پتہ چلتا رہے کہ ان کا جو پیسہ ہے یا جو بھی وہ سپورٹ کر رہے ہیں اس کا بہت اچھے طریقے سے استعمال ہو رہا ہے. یہ چیزیں اگر رہیں گی تو وقت کے ساتھ ساتھ امپرومنٹ بھی آتی رہے گی. جو کام کرنے والے پرفارمر ہیں ان کی پرفارمنس بھی بہتر ہوتی رہے گی. جو فنڈنگ کرنے والے لوگ ہیں ان کی موٹیویشن بھی بڑھے گی اور ان کو پتہ چلتا رہے گا کہ ہمارے جو پیسے ہیں وہ لگ رہے ہیں اور اس سے چینج آ رہی ہے. جب چینج لوگ محسوس کریں گے
तो फिर और वो जो है इसमें दिल खोल के हिस्सा देंगे। जी नाज़रीन, आपने ढोक जोड़ी के दोस्तों की गुफ्तगू सुनी, वो अपनी तंजीम के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, किस तरह वो इसको मजीद फाल करें और किस तरह अपने गांव को खूबसूरत बनाने के लिए टीम वर्क जो है उसको प्रमोट करें। तो सबसे पहले मैं आपको तमाम ओवरसीज जो मंडी बाउलदीन के हमारे व्यूअर्स जो हमें देख रहे हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि इन वेलफेयर प्लेटफॉर्म्स का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है वो ये है कि हम सभी भाई जो है एक गांव से तल्लुक़ रखते थे, हमारा कई सालों तक रब्ता नहीं होता था, लेकिन अब हम एक दूसरे की खैर खैरियत हर रोज़ पूछते हैं, हमारे आपस में रवाबत बहाल हो गए हैं। उसके बाद हम सब मिलकर इज्तिमाई तौर पर अपने गांव के जो मसाइल हैं उनको डिस्कस करते हैं। अब हमें ये वक्त नहीं मिलता कि हम किसी की गीबत करें, किसी के बारे में बुरा सोचें। हम अब हर वक्त जब अपने कामों से फारग होते हैं तो हमसे हमारी पहली तरजीह होती है कि हम अपने गांव के मसाइल डिस्कस करें, वहाँ की प्रोग्रेस का पता करें और दूसरे गाँव से बढ़ चढ़ कर अपने गाँव को खूबसूरत बनाएं। यही इस प्लेटफॉर्म का फ़ायदा है। हम सब जो है वो एक दूसरे से जुड़ गए हैं और इज्तिमाइयत को फ़रोग़ दे रहे हैं। तमाम दोस्तों से ये गुजारिश है कि इज्जत और ज़िल्लत जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में है। किसी के बारे में मनफी मत सोचें, किसी के रास्ते में रुकावटें हटाएं, उसके रास्ते में रोड़े ना टिकाएं। जब हम सब मिलकर मुस्बत काम करेंगे, मुस्बत सोचेंगे, अपनी इस्लाह करेंगे तो हमें एक खूबसूरत मुआशरा मिलेगा, हमें एक खूबसूरत गांव मिलेगा, हमें एक खूबसूरत ज़िला मिलेगा जहां अमन होगा, खूबसूरती होगी, भाईचारा होगा। ये तभी मुमकिन है जब हम में से हर एक अपने अपने हिस्से की शमा रोशन करेगा, अपने आप की इस्लाह करेगा। आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अभी तक प्रोग्राम का जो वक्त है वो ख़त्म हुआ है। इंशाल्लाह अगली बार फिर मिलेंगे और आपकी प्रोग्रेस के बारे में बात करेंगे और ढोक जोड़ी की जो मज़ीद कामयाबियाँ होंगी वो आपके सामने बताएंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।